زہرا نے اپنا لال کہا، یہ ہر ایک کو شرف نہیں ملتا، تم کو زہرا نے اپنا لال کہا، یہ ہر ایک کو شرف نہیں ملتا، فاطمہ کی یہ بات ہے عباس، سب کو در نجف نہیں ملتا، فاطمہ کی یہ بات ہے عباس، سب کو در نجف نہیں ملتا، سب کو در نجف نہیں ملتا۔ چار میں سے شام ہجرت بسترے مرسل پہ جب سوئے علی، دیکھنے والوں کو پیغمبر کا دھوکا ہو گیا، دیکھنے والوں کو پیغمبر کا دھوکا ہو گیا، اس شرف پر کیوں نہ ہوں قربان عباس علی، اس شرف پر کیوں نہ ہوں قربان عباس علی، آپ پر صفین میں حیدر کا دھوکا ہو گیا، آپ پر صفین میں حیدر کا دھوکا ہو گیا، آپ پر صفین میں حیدر کا دھوکا ہو گیا، متفق ہے ساری دنیا آج بھی اس بات پر، کل صفات مرتضیٰ کا آئینہ عباس ہے، ان کو دنیا وفا میں میں نے پایا لا شریک، ان کو دنیا وفا میں میں نے پایا لا شریک، کھل کے کہتا ہوں وفاؤں کا خدا عباس ہے، کھل کے کہتا ہوں وفاؤں کا خدا عباس ہے، کھل کے کہتا ہوں وفاؤں کا خدا عباس ہے۔ اسی کے ساتھ میں نہایتی ادب و احترام کے ساتھ گزارش گزاروں جناب نایاب اللوری صاحب خدمت تشریف لائیں، بارگاہ امام میں خراج عقیدت پیش کریں، باواز بلند نعرہ صلوات۔